बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खरीद के साथ होंगे। और आज की जो वीडियो है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही मज़े का आज टॉपिक है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को फुल वॉच करना है, स्किप नहीं करना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें और बेल आइकन के ऑल के ऑप्शन में प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार लाजमी करना है। तो आप लोगों को पता है कि देखी होगी आप लोगों ने सोनिया की वीडियो। पहले बात करेंगे सोनिया पे और इसके बाद जैसा कि मैंने टाइटल पे लिखा हुआ है वसीम ने क्या असलियत इनकी बताई है उस पर भी बात करेंगे। तो सबसे पहले सोनिया में ये बात करना चाहती हूँ कि सोनिया, हम कहते हैं कि चलो जी ये औरत है और औरत के लिए एक औरत ही आवाज़ उठा सकती है, लेकिन सोनिया की कुछ ऐसी बातें बीच में आ जाती हैं कि हम ना चाहते हुए भी सोनिया के हक में बात नहीं कर सकते। कल आपने देखी होगी सोनिया की वीडियो, जो सोनिया की नहीं उसके अम्मी के जो चैनल पे वीडियो आई थी, उसमें सोनिया किस तरह से रिएक्ट कर रही थी, किस तरह से ओवर एक्ट कर रही थी। हालांकि उसकी बहन नजमा बहुत ही खुशी खुशी बैठी हुई थी और बातें वगैरह भी कर रही थी। जब माँ ने पानी दिया है तो सोनिया ने माँ को समझा ही नहीं है, हालांकि माँ से ही सोनिया की मुँह मारी हुई थी। और जब बहन ने कहा है तो थोड़ी सी देर के बाद सोनिया ने मुस्कुराना स्टार्ट कर दिया है, लेकिन माँ की तरफ वो देख कैसे रहेगी जैसे माँ को खा जाएगी। इस वजह से कि माँ बेचारी दोनों तरफ से वो परेशान है, फंसी हुई है। एक तरफ उसके माँ बाप है और एक तरफ बेटी है, और वो बेटी भी जो अपने हट दर्मी की वजह से आज इस मुकाम तक पहुंची है। क्योंकि कोई भी औरत है वो खुशी से अपना घर बर्बाद नहीं करती है, फिर वो बात बताती है किस वजह से उसने घर छोड़ा है, किस वजह से वो खुला लेने पर मजबूर हुई है। लेकिन सोनिया की तरफ से मुसलसल खामोशी है। सोनिया ने ऐसी कोई बात नहीं बोली है कि जिसकी वजह से हम लोग समझें कि वाकई वसीम का कसूर है और सोनिया बेकसूर है, सोनिया की कोई गलती नहीं है। लेकिन सोनिया ने खामोशी क्यों इख्तियार की हुई है, क्यों सोनिया ने झूठा खुला का केस किया हुआ है। हालांकि उसके सारे विलेज वाले ये बात बोलते हैं कि अभी तक कोई खुला का केस नहीं दायर हुआ है। इसके बाद खुला के बाद जो औरत करती है ना कि जिसने भी कहा है कि सोनिया को तलाक हो चुकी है, मतलब कि खुला हो चुका है, सोनिया इद्दत नहीं पूरी कर रही है। सोनिया ने कोई पेपर नहीं दिखाए, सोनिया उधर गई अदालत में वकील के सामने, जब वो कोई नहीं दिखाया है। हालांकि वकील के पास एक होता है जो खाकी कलर का एक लिफाफा होता है, जिसको यही कुछ बोलते हैं, कचहरी में भी यही बोलते हैं कि लिफाफा होता है, उसके ऊपर लिखा होता है ये कौन सा मुकदमा है और ये किस वजह से इतने फीस ली गई है वकील ने और उसका मदई कौन है, वकील ने ये केस क्यों लड़ना है, इसकी नौयत क्या है केस की। ये सारी तफसील उस खाकी लिफाफे के ऊपर लिखी होती है। लेकिन सोनिया ने वो भी नहीं दिखाया, अपने वकील का चैम्बर वगैरह भी नहीं दिखाया। तो फिर कैसे मान लें कि सोनिया ने खुला का केस कर दिया है। और सोनिया बहुत ही परेशान है और उसको सोनिया को उन्होंने बहुत ही ज़्यादा मारा पीटा है, घर से निकाला है, सोनिया के साथ बहुत ही जुल्म हुआ है। लेकिन ये मुंह से फूटे ना कि उसके शोहर ने उसके साथ क्या किया, उसकी सास ससुर ने क्या किया उसके साथ। उसकी जो बहन है आए रोज़ आती है नजमा उसको लेने के लिए और वो लोग बेचते हैं, ये बात सच है। ये उसके ससुराल वाले वसीम भाई लोग उसको बेचते हैं लेने के लिए। लेकिन सोनिया हरगिज नहीं जाना चाहती है, इस वजह से कि उसकी आंखों पे चर्बी चढ़ चुकी है और वो चर्बी है पैसे की। तो मैं यहाँ पे सोनिया को ये कहना चाहूँगी कि सोनिया, पैसा ही सब कुछ नहीं होता है। आज जो तुम्हारे गॉड फादर बने हुए हैं, आज जो तुम्हें लोग तुम्हारी पुश्त बनाई कर रहे हैं, तुम्हें वहाँ से रकम भेज रहे हैं, आने वाले वक्तों में अगर उनके हालात कुछ ऐसे हो गए कि उनको भी खाने के लाले पड़ गए, क्योंकि पड़ेंगे लाले। जिस तरह वो लोगों अपने तरीक़ों से लोगों के घर बर्बाद कर रहे, लोगों की बेटियों को वो गलत गाइड कर रहे, लोगों को बेकारी बना चुके हैं, तो फिर इंशाल्लाह वो वक्त आने वाला है जब उन लोगों के लिए भी ऐसा ही होगा। तो ये जो पैसा है आनी जानी चीज़ है, ये कोई इंसान के पास मुस्तकिल नहीं होता है। आज जो बंदा अमीर है आने वाले वक्तों में पता नहीं कि उसके साथ कैसे हालात हो जाएं, वो बंदा भी हो जाए तुम लोगों से भी बदतर हो जाए। तो ये बात है कि तुम सोचो, तुम्हारी जो माँ है ना वो बहुत ही मजबूर है, उसके बूढ़े माँ बाप हैं। तुम्हारी अम्मी जो तुम्हें रोज़ के रोज़ टॉर्चर करती है ना, तो ये वसीम की बात सच है कि ये अपनी माँ के साथ बहुत ही ज़ुबान दराजी करती है। इस बात की मुझे पक्की इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है
اس کی ماں نے کہا ہے کہ میرا بوڑھا باپ ہے، میری بوڑھی ماں ہے، اللہ نہ کرے کل کلا ان کو کچھ ہو جائے تو پھر میں کیسے جاؤں گی ماں باپ کے گھر۔ اس بات کو لے کر سونیا نے اپنی ماں کے ساتھ بہت ہی زیادہ منہ ماری کی ہے، اور ان لوگوں نے آئے روز کوئی نہ کوئی بندہ صلح کے لیے بھیجا ہوتا ہے، لیکن سونیا میڈم صلح نہیں کرنا چاہتی، اور اس کا یہی مطالبہ ہے کہ چلو کوٹھی نام کرتے ہیں۔ جب ان لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم لوگ، وسیم نے بولا ہے، اس کا باپ بھی نہیں مان رہا ہے، تو اس کے بعد سونیا نے یہ مطالبہ چھوڑ دیا۔ تو بعد میں سونیا کس بندے کے کہنے پر مکر گئی، اب سونیا کو کیا تکلیف ہو رہی ہے نہ جانے کی۔ جس طرح اس کی آنکھیں نشئی ہو رہی تھی، میں نے تھم نیل پہ لگائی ہوئی ہے وہ بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد کی بات کرتے ہیں، اب جو وسیم بھائی کی ویڈیو آئی تھی ان پہ سے بات کرتے ہیں۔ تو انہوں نے دکھائے تھے اپنے دادا ابو کو کہ میرے دادا ابو جو ہے نا یہ دیکھیں یہ بالکل ٹھیک بیٹھے ہوئے ہیں، اور میرے دادا ابو کو ان لوگوں نے کہا ہے کہ وہ بیمار ہیں، ان سے چلا پھرا بھی نہیں جاتا ہے، کچھ کھایا بھی نہیں جاتا ہے، اور یہ لوگ رو رو کر اپنی ویڈیو میں دکھا رہے تھے۔ بالکل یہ بات اس کی سچی ہے، کیونکہ سونیا اگر ناراض تھی، وہ ماں سے اس کی بیماری ہوئی ہے یا جس بندے سے بھی ہوئی ہے، تو سونیا کو لازمی آ کے ویڈیو میں یہ ریئیکٹ کرنا تھا، یہ اوور ایکٹنگ لازمی میڈیا کے سامنے پیش کرنی تھی۔ ان لوگوں کو اتنے بھی خیال نہیں ہے، اتنے ان کے گندے کرتوت ہیں کہ یہ جو بات بھی ہوتی ہے نا وہ سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں۔ کس وجہ سے ڈالتے ہیں؟ اس وجہ سے کہ کہیں نہ کہیں سے ہم لوگوں کو امداد مل جائے گی، ہم لوگوں کو بھیک مل جائے گی۔ وسیم بھائی نے ساری باتیں بالکل سچی کی ہیں، اور بتایا ہے کہ میرے دادا ابو کو چھوڑ آتا ہوں شہزاد لوگوں کے گھر، شہزاد کبھی ادھر چھوڑنے ہمارے گھر آ جاتا ہے ایک نہیں دن، لیکن دوسرے دن وہ لازمی اپنی بیٹی کے گھر گئے ہوتے ہیں، تو شہزاد ادھر بھی ملانے کے لیے لے آ سکتا ہے، اس کے پاس گاڑی ہے، وہ اپنی خالہ کے گھر بھی آ سکتا ہے، اور خالہ کے ہسبینڈ کے پاس بھی موٹر سائیکل ہے، خالہ بیٹھ کے اپنے ابو کے ساتھ ملنے کے لیے ادھر جا سکتی ہے۔ لیکن نسیمہ آنٹی کیوں نہیں جا رہی ہیں؟ ان کی ماں بھی ادھر ہے، وہ اپنی امی سے بھی ملنے نہیں جاتی ہیں، نہ ہی تسلیم آنٹی ادھر اپنی امی کو لے کر آتی ہیں۔ جب وہ گاڑی میں آئی تھی، انہوں نے نئی گاڑی لی ہے، اپنی بہو کو وہ لے آئی تھی ان کچے پکے رستوں پہ، جو بیچاری ابھی پریگننٹ ہے، لیکن کیا وہ اپنی امی کو لے کر نہیں آ سکتی تھی بیٹی کے گھر؟ ایک بار ہی وہ آئی ہیں اپنی بیٹی کے گھر، لیکن وہ اپنے باپ کو بھی اپنی بہن سے ملانے کیوں نہیں لے جاتی؟ وہ تو گاڑی میں آ سکتے ہیں، آسانی کے ساتھ آ سکتے ہیں، تو پھر نسیمہ آنٹی کی یہ ڈرامے کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ نسیمہ آنٹی آپ لوگوں کا بویا ہوا آپ لوگوں کے آگے آ رہا ہے، آپ لوگ جو بو رہے ہو نا وہی آپ کو کاٹنا پڑ رہا ہے، کیونکہ جس طرح سے آپ کی اولاد ہے، آپ کی اولاد آپ سے خود سار ہو چکی ہے، کیونکہ ماں باپ کو بھی پیسے کا لالچ پڑ چکا ہے۔ جب چلو وسیم ہم مانتے ہیں کہ وسیم ادھر سونیا کو لائیو بٹھاتا تھا، ادھر آپ اپنی پوتی کے ساتھ لائیو بیٹھی ہوتی تھی، یہاں تو نہیں وہ گن پوائنٹ پہ آگے کہتا تھا میری پھوپھو چلو آپ بھی بیٹھ جاؤ ادھر اپنی جوان پوتی کے ساتھ، تو یہ وسیم تو آپ لوگوں کے ساتھ نہیں نہ کر رہا تھا، آپ اپنی پوتیوں کو بخوشی یہاں بٹھاتے تھے۔ اس کے بعد اب دیکھیں کہ اس نے کہا ہے کہ ہم لوگ راضی تھے کہ چلو جی صلح ہو جاتی ہے، میں لے آتا ہوں 2-3 دن کے بعد جب ہمارا کام پورا ہو جائے گا۔ تو وسیم بھائی سے میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ ادھر آپ کا کون سا کام تھا جو آپ کا پورا نہیں ہو رہا تھا؟ جو سونیا 2-3 دن وہاں بیٹھتی آپ کا کام پورا ہو جاتا۔ یہاں پہ صرف سونیا کا بھی قصور نہیں ہے، اکیلی سونیا بھی قصوروار نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ 50% کے دونوں میاں اور بیوی قصوروار ہیں۔ اگر آپ اس کے پیسے لے کر بھی اس عورت کو مارتے تھے، پیٹتے تھے، ذلیل کرتے تھے، حالانکہ آپ کا گھر ایک عورت چلا رہی تھی اور پیسے اس کے تھے، ٹک ٹاک پہ وہ بیٹھتی تھی، لوگ اس کو ذلیل کرتے تھے، اس ڈانس مجرا وہ کرتی تھی، منہ کالا وہ کرتی تھی، آپ کو تو اپنی بیوی کا تھوڑا بہت خیال ہونا چاہیے تھا نا، کہ دیکھو جی میرے ہاتھ پاؤں سلامت ہیں، میں ہٹا کٹا ہوں، میں کام کر سکتا ہوں، اس کے باوجود بھی میری بیوی مجھے کما کے دے رہی ہے۔ تو یہ سونیا کی شرافت ہی سمجھیں کہ وہ سونیا اس کے ہاتھ میں دے رہی تھی۔ لیکن میں پہلے بھی کہا ہے، اب بھی میں کہتی ہوں، اکیلا قصور عورتوں کا بالکل بھی نہیں ہے، وہ اکیلی قصوروار نہیں ہے، ان کے ساتھ ساتھ ان کی زندگی کے ساتھی ان کے شوہر برابر کے قصوروار ہیں، مطلب کہ ان کا قصور بیویوں سے بھی زیادہ ہے۔ اللہ پاک نے ان کو ان عورتوں کا محافظ بنایا ہے، یہ اپنی عورتوں کو بہتر طریقے سے ان کی کیئر کر سکتے ہیں، ان کے لیے کما سکتے ہیں۔ کیا ان کے بازو نہیں ہیں؟ کیا ان کے ٹانگیں نہیں ہیں؟ کیا یہ اپاہج ہیں؟
اس وجہ سے بیچاری بیویاں ان پہ ترس کھا کے کما رہی ہیں۔ نہیں، اگر آج ان لوگوں نے، ان عورتوں نے اپنے لیے سٹینڈ نہ لیا، اپنے حق میں آواز نہ اٹھائی، کل کوئی اور اسی طرح جس طرح سے سونیا کو اس نے ذلیل کیا اور بھی کرے گا۔